यूके में रहने वाली ब्रिटिश पाकिस्तानी खातून ने अपने घर में रहने वाली एक उम्र रसीदा किरायादार के साथ कुछ इस तरह की हरकतें की 16 साल तक कि अब अदालत को जब इस सारे केस का पता चला तो उन्होंने ना सिर्फ इस पाकिस्तानी खातून को जेल भेज दिया है बल्कि कहा है कि इस किरायादार के साथ जो 16 साल तक आपने हरकतें की हैं उसके बायस 2 लाख पाउंड इस किरायादार खातून को अदा करो। ये बड़ा एक अजीबो-गरीब किस्म का और इंतहाई ग्रीडी किस्म का केस सामने आया है जिसमें इस ब्रिटिश पाकिस्तानी खातून ने कम्युनिटी के सर शर्म से झुका दिए हैं। ये वाक़या जनाब जब मैं आपके साथ शेयर करूँगा तो फिर आपको पता चलेगा कि इंसान जब इंसानियत से गिर जाता है तो उससे किसी भी काम की तवक्को की जा सकती है। ये वेस्ट ससेक्स में रहने वाली एक फरज़ाना नामी खातून जिसकी अभी उम्र तकरीबन 62 साल है और जो इसकी किरायादार थी अब उसकी उम्र तकरीबन 64 साल है। ये जनाब 16 साल तक उस खातून के साथ क्या करती रही वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन थोड़ी-सी मैं आपको बुनियाद इस केस की बता दूँ कि ये जो फरज़ाना है ये अपनी माँ के साथ ससेक्स में अपने घर में रहती थी और इसकी माँ जो फरज़ाना की है उसने एक गैर मुल्की यानी कि वो पाकिस्तानी नहीं थी, बताया जाता है कि वो फ़िलिपीन की थी। खातून जो है ना उसको किराए पर रखा हुआ था यानी कि एक सेपरेट रूम उसको दिया हुआ था, वो भी सिंगल लेडी थी, उसको किराए पर अपने घर में रखा हुआ था फरज़ाना की वालिदा ने। वो बड़ी अच्छी खातून थी जो इनके घर में रहती थी। कुछ अरसे बाद फरज़ाना की वालिदा जो है ना वो इस दुनिया से चली जाती है। बुढ़ापे के बायस उसका इंतकाल हो जाता है। तो ये जो किरायादार खातून होती है ये फरज़ाना से कहती है कि आपकी वालिदा की वज़ह से मैं इस घर में रह रही थी क्योंकि वो मेरे साथ बहुत दोस्ताना माहौल था उसका। तो अब वो नहीं रही तो मैं भी जनाब आपका घर छोड़ देती हूँ। तो फरज़ाना ने कहा कि ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। आप जिस तरीके से इस घर में रह रही हो, रहती जाओ। किराया बस जितना माँ ने तय किया था वो आप हमें देती देती रहो और रहो, कोई मसला नहीं है। फिर उसने थोड़ा कम्फ़र्ट फ़ील किया कि इतनी अच्छी खातून है फरज़ाना तो चलो मैं कंटिन्यू करती हूँ। तो उसने रहना शुरू कर दिया। फरज़ाना ने कुछ अरसे बाद साथ ही उसको जो है ना वो ऐसा प्रेशराइज़ आहिस्ता-आहिस्ता यानी कि जिस तरह लोहे को ढाल दिया जाता है ना पिघला के उससे कुछ भी बना लो। तो उसने इस खातून को भांप लिया और आहिस्ता-आहिस्ता इसको घर के कामों पे भी लगा दिया। अब देखते जाना आपने ये आगे की स्टोरी जा कहाँ रही है। घर के कामों पे लगा दिया। उस खातून ने भी कभी-कभी ये कह देना कि चले कोई बात नहीं है, ये फरज़ाना के बच्चे भी हैं और ये जॉब भी करती है, तो चले मैं इसके अगर कभी कोई बर्तन वॉश कर दूँगा तो कोई इसमें क़यामत नहीं है। लेकिन ये कभी-कभी नहीं आहिस्ता-आहिस्ता फरज़ाना ने ये रूटीन बना ली। कपड़े वॉश करने, घर की सफाई सारा कुछ उससे आहिस्ता-आहिस्ता करवा रही थी। एक दिन ऐसा आया कि फरज़ाना ने कहा कि ये कहीं भाग ना जाए क्योंकि मैं तो इससे नौकरानी जैसा काम करवा रही हूँ और यूके में चीज़ें मना है। तो ये भाग ना जाए तो इसको मैंने अपनी मुट्ठी में रखना है तो इसके लिए क्या करूँ? वो जो किराएदार खातून एक दिन वो घर में नहीं थी तो ये उसके कमरे में गई और उसकी सारी तलाशी ली। उसके जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे, पासपोर्ट और ज़रूरी दस्तावेज़ात वो सारी इसने चुरा के अपने पास रख ली। अब वो किराएदार खातून इसकी गिरफ्त में आहिस्ता-आहिस्ता आना शुरू हो गई। अच्छा वो भी कोई ज़्यादा होशियार चालाक लेडी नहीं थी किराएदार, फरज़ाना चालाक थी। फरज़ाना ने अब उसको जो है ना वो बच्चों को स्कूल से लेके आना और उसके बाद खाना, बल्कि कभी-कभी डाँटना ये काम शुरू कर दिया। तंग आके उस लेडी किराएदार ने कहा कि अब मैं इस घर में नहीं रहूँगी। उसने दो टोक अल्फ़ाज़ में कह दिया कि मैं ये घर छोड़ रही हूँ। वीडियो के साथ आपने जुड़े रहना देखना आगे होता क्या है। फरज़ाना ने उसको जनाब यहाँ तक कि आहिस्ता जो है ना वो आहिस्ता-आहिस्ता समझाने की कोशिश की, बाद में उस पर तशद्दुद भी किया कि तू जाके दिखा यहाँ से। पता नहीं क्या-क्या किस्म की धमकियाँ लगाई, वो बेचारी डर गई और उसने उस घर में रहने का फ़ैसला किया। ये सिलसिला चलता रहा। ये जो ख़ातून है ना, अभी ये पकड़ी कैसे गई, ये सारा कुछ मैं बताता हूँ और वो इंतहाई घटिया तरीका जो सामने आने लगा है। ये जो किराएदार है ना, ये अक्सर जो है ना वो ज़हनी दबाव का शिकार रहने लगी क्योंकि ये कोई जवान लड़की तो थी नहीं, ये भी बुढ़ापे में जा रही थी। ये दबाव का शिकार रहने लगी। ये जो मालक फरज़ाना थी ना, ये इसको डॉक्टर के पास लेके जाती हर अपॉइंटमेंट पर और कोशिश करती कि डॉक्टर से किसी तरीके से ये सर्टिफ़िकेट ले ले कि ये जो है ना, ये थोड़ी-सी मेंटली अपसेट है या ये 100% फिट नहीं है, ये माज़ूर है, ज़हनी माज़ूर है ये जो खातून है। तो जब सारे डॉक्यूमेंट्स आहिस्ता-आहिस्ता उसने फरज़ाना ने बनवा लिए, तो अब जनाब फरज़ाना की गेम स्टार्ट होने वाली है। फरज़ाना ने सारे जो आपको पता है जो बाहर के मुल्कों में रहते हैं,
کہ وہاں پر جو اسپیشل پرسن ہوتے ہیں ان کے کیا حقوق ہوتے ہیں، بہت زیادہ حقوق ہوتے ہیں۔ ان کی پارکنگ کا اسٹکر الگ ہوتا ہے جو گاڑی کے پیچھے آپ لگا لیں، تو ان کی پارکنگ جو ہے نا اگر شاپنگ سینٹر میں یا کسی جگہ بھی جائیں تو معذور افراد کی پارکنگ جو ہے نا وہ الگ ہوتی ہے اور ہمیشہ وہ خالی ہوتی ہے۔ اس نے پارکنگ کا اسٹیکر استعمال کیا، اس کے بعد جناب یہ کام نہیں کر سکتی، گورنمنٹ کو کہا یہ کام نہیں کر سکتی، اس کے پیسے لگوا لیے، پھر اس نے کہا کہ میں اس کی ہیلپ کرتی ہوں، اس کا کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، میرے گھر میں رہتی ہے تو میں اس کی ہیلپ کرتی ہوں، اپنا وظیفہ لگوا لیا۔ لیکن اس کے بعد یہ سلسلہ یہاں تک نہیں رکا، اس نے وہ جناب جہاں بھی بینیفٹس ہوتے تھے سوشل ویلفیئر کے سارے اس نے بینیفٹس لیے، اور بتایا جاتا ہے کہ 16 سال کے دوران اس نے تقریباً 1 لاکھ پاؤنڈ سے زائد وہ رقم حاصل کی جو اس کی نہیں تھی، جو اس نے اس خاتون کو معذور ظاہر کر کے اور اس کے بینک اکاؤنٹ سے بھی یہ نکلوا لیتی تھی، اور وہ بیچاری ایک اسٹیچو بنائی اس کے ہاتھ میں کھیلتی رہی۔ اب یہ سلسلہ چلتا رہا، اس نے بہت سارا پیسہ بنا لیا اور کسی کو کوئی کانو کان خبر نہیں تھی۔ 16 سال بیت کے ایک دن ایسا ہوا کہ ایک ان کا ہمسایہ تھا، اس گورا تھا۔ اچھا گورے جو ہے نا وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ اگر ان کے آس پاس کوئی دیسی ہے نا کسی بھی کمیونٹی کا، یعنی گورا نہیں، تو ان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ انہوں نے کوئی کام پانا ہے تھے، اس لیے ان کی آنکھیں گورے کی چار ہوتی ہیں اگر آپ کے آس پاس کوئی پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی رہ رہا تو اس نے ایک دن دیکھا کہ بیک یارڈ جو ہوتا ہے، جو پیچھے صحن کا علاقہ ہوتا ہے، اس کی لکڑی کی عموماً چارداری ہوتی ہے، اس نے دیکھا کہ ایک بوڑھی خاتون ہے، وہ اتنے کام کر رہی ہوتی ہے کہ اس نے فیل کیا کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اپنی مرضی سے اتنے کام کرتی ہے، 24 گھنٹے صفائیاں، کپڑے پھیلا، یہ کر وہ پار، گھاس کاٹ۔ تو اس نے نا کہا کہ چلیں چیک کرتے ہیں، اس نے پولیس کو کال کر دی کہ اس طرح ایک بوڑھی خاتون ہے اور اس کی مالکن پاکستانی ہے، یہ لڑکی خاتون جو کرایہ دار ہے یہ نکرانی ٹائپ ہے اور مجھے یہ پاکستانی شکل سے نہیں لگتی جو کرایہ دار ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ کسی ایشین کنٹری کی، فلپین وغیرہ کی تھی۔ تو یہ جناب پولیس جب آ گئی تو پولیس نے دیکھا تو وہ خاتون جو ہے نا وہ جو کرایہ دار تھی اس نے تو رونا شروع کر دیا اور ساری حقیقت رو رو کے بتا دی۔ سوشل سیکیورٹی والے آگے، پولیس والے آگے، سارے جو متعلقہ ادارے تھے سب نے اس خاتون کو ریکور کیا اور فرزانہ کو اریسٹ کر لیا۔ اس کے بعد ان کی ساری انویسٹیگیشن سٹارٹ ہو گئی اور فرزانہ کو بیل ملی، عارضی جو بیل ہوتی ہے۔ اس دوران فرزانہ کو مطلب پھر غصہ آیا اور اس نے اس بوڑھی خاتون سے ملاقات کی اور اسے پھر ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا کہ اگر تو نے یہ پولیس والا کیس واپس نہ لیا تو تیرا میں وہ حشر کروں گی کہ میری تو اب زندگی گئی، لیکن تیرا میں جناب بکو ٹھپ کے جاواں گی۔ اب جناب وہ جو خاتون ہے وہ چپ کر کے اس کی سنتی رہی، فرزانہ نے اس کو بہت ڈرایا دھمکایا کہ لکھ کر دو کہ جی میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوا، ہم تو بڑی بہنوں کی طرح رہ رہی ہیں یہ وہ، تاکہ پولیس میرے پہ جو مقدمہ ہے اس کو ختم کر دے۔ لیکن اس نے پولیس کو سارا بتا دیا، پولیس نے پھر اس کو اریسٹ کر کے سارا کیس تیار کیا، تو جب چلان پیش کیا، عدالت میں پیش کیا، تو عدالت نے انتہائی ناپسندیدہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بہت زیادہ بےعزتی کی اور ساتھ ہی کہا کہ اب آپ کو 7 سال کے لیے تو جیل بھیج رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے اس جو کرایہ دار خاتون کا مالی اور جسمانی استحصال کیا ہے، 2 لاکھ پاؤنڈ، 2,05,000 پاؤنڈ آپ نے اس خاتون کو ہر جانے کے طور پر ادا کرنے ہیں اور ہر صورت کرنے ہیں۔ اب اس کے پاس تھے یا نہیں، لیکن اب اس کی پراپرٹیز کا گھر تھا، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ گھر بیچ کے یہ پیسے ادا کرے گی کیونکہ عدالت کا یہ حکم ہے اور یہ فائنل حکم ہے۔ جیل میں تو چلی گئی، اب وہ جو خاتون ہے اس نے جب میڈیا کو بتایا تو وہ اس کا چہرہ انہوں نے چھپایا ہوا تھا، چلے اس کی اپنی ایک پرائیویسی کے طور پر، لیکن اس نے پھوٹ پھوٹ کر بتایا کہ جو زندگی کے دن میں نے گزارے ہیں اس فرزانہ کے ساتھ وہ ایسی تھے کہ جیسے وہ مطلب ہے آپ سمجھ لیں کہ جیل میں گزارے ہیں، ہر وقت ڈراتی تھی اور دھمکاتی تھی۔ تو یہ جب خبر سامنے آئی، جیل ہوئی، تو اس کے بعد جناب کمیونٹی میں جو ہے نا وہ نہ صرف غصہ پایا گیا بلکہ انہوں نے فرزانہ کو بھی خوب جو ہے نا کومنٹ میں اور جہاں جہاں بھی خبریں چلی کھری کھری سنائی کہ اس طرح کی وہ خواتین ہوتی ہیں جو کہ پتہ نہیں کیوں انتی ہو جاتی ہیں، ان کو کوئی سمجھ نہیں رہتی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کر کیا رہی ہیں، یعنی معمولی سے فائدے کے لیے کسی کا استحصال کرنا، یہ صرف یو کے میں نہیں بلکہ یہ اسلام میں بھی یہ چیزیں غلط ہیں، تو اس نے اس طرح کی جو حرکت کی ہے تو اب جناب یہ تو جیل میں ہے، اب پتہ نہیں اس کے بچوں کا کیا ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 2 لاکھ پاؤنڈ اس کو دینا تھا بھاری رقم بنتی ہے، 2 لاکھ پاؤنڈ بہت بڑی رقم بنتی ہے، تو وہ بھی جناب اب اس کو دینی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ایسے لوگ ہیں ان کے شر سے بچائے اور تمام افراد کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے یا اس میں کوئی آپ بہتری کی تجویز دینا چاہتے ہیں، کومنٹ باکس حاضر ہے۔ چینل جس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا پلیز چینل بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔